सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु जन्नती शहज़ादे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूल हैं। इनसे मोहब्बत करना हमारे ईमान का हिस्सा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस प्यारे से फूल के चंद पैगामात हमारे नाम हैं, सुन लीजिए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी लाइफ से एक अमली नमूना पेश किया, बुर्दबारी का, हुस्न सलूक का, अफ़ू का, दरगुजर का और प्रैक्टिकल का। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ऐसे हीरे हैं कि उनकी ज़िंदगी में खूबसूरत मोती बिखरे हुए हैं। हमारी लाइफ के लिए एक मॉडल है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्माबरदार और प्रैक्टिकल ज़िंदा मिसाल हैं। कुरान की प्रैक्टिकल ज़िंदा मिसाल हैं। आइए देखिए। एक दफ़ा का जिक्र है कि खादिम प्याले में कुछ शोरबा ला रहा था, तो उसे पता ही नहीं चला। अचानक से ऐसे काम अचानक बिगड़ जाते हैं। तो वो शोरबा हज़रत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के कपड़ों पर गिर गया। वो डर गया, बहुत ज़्यादा डर गया। उसे लगा पता नहीं अब क्या होने वाला है। तो बोले जल्दी से वल काज़िमीनल गैज़, गुस्सा पी जाने वाले, आयत पढ़ दी। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं मैं गुस्सा नहीं हूँ। कहते हैं वल आफ़ीन अन्नास, लोगों से दरगुजरी करने वाले। तो फरमाया मैंने दरगुजरी की, मैंने तुझे माफ़ किया। फिर अगले लफ्ज़ बोलता है, कहता है वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह नेकी करने वालों को पसंद करता है। तो कहते हैं, फरमाते हैं जा मैंने तुझे आज़ाद किया। ये हैं इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। एक दफ़ा इनके भाई हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने कुछ ऐसी बातें कह दी, बुरा भला जैसे कि नहीं कहना चाहिए था, जिसमें लड़ाई, फसाद, जंगो जिदाल हराम किया गया है और खून रेजी भी ममनू करार दी गई है। इस्लाम से पहले भी हुर्मत वाले महीनों में लोग इनकी हुर्मत को पामाल नहीं करते थे, इनके तकद्दुस का ख्याल रखते थे। अल्लाहु अकबर के ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा महीना है। हुर्मत वाला महीना, मुहर्रम महीना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना ख़ास एहतमाम करते हुए कभी नहीं देखा जितना आप रमज़ान मुबारक और अशूरा के रोज़े का एहतमाम करते हैं। योम अशूरा मीन्स 10 मुहर्रम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 मुहर्रम पहले लोग जो थे 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते, तो आपने उनकी मुखालफत करी, उनके साथ एक और एडिशन कर दिया, जो ऐसी सूरत में कभी तो 9 और 10 का रोज़ा हो सकता है, 9 का नहीं रखा गया तो 10 और 11 का रोज़ा रख सकते हैं। यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो ऐसे महीने में नेक अमाल ज़्यादा करने चाहिए, बुराइयों से बचना चाहिए। जिस तरह नेक अमाल की वैल्यू ज़्यादा है इन दिनों में, इतनी ही बुराई की भी सज़ा और पनिश ज़्यादा होती है। लिहाजा ये महीना, ऐसे महीने तो सब अल्लाह के हैं ना, सब में यही है कि अल्लाह की फरमाबरदारी करें, अल्लाह की नाफरमानी नहीं करनी, नेक अमाल करें, अल्लाह के करीब हो जाएं। ये बस ऐसी याद दहानी के लिए अय्याम और महीने कुछ कि इंसान अगर अपनी ज़िंदगी में गाफिल हो गया है ना, तो वापस अपने रब की तरफ पलट आए। ये उसके लिए टिक टिक है, उसके लिए एक लीडरशिप है। जैसे अल्लाह ताला ने नेकियों के लिए कुछ सीजन्स रखे हुए हैं, आम दिनों की नेकियों की निस्बत उनकी नेकियां बढ़ जाती हैं ताकि इनकी नेकियों में इजाफा हो जाए। रमज़ान का महीना सीज़न है, आशूरा के दिन, ये 10 ज़िलहज्जा के दिन जो हैं ये सीज़न के महीने हैं। तो इसी तरह जुमे का दिन, इसकी फजीलत है। तो इसमें क्या करना चाहिए, ख़ास इख्तिमाम करना चाहिए, जुमा पढ़ना चाहिए, जुमे के लिए नहाना चाहिए, सुन्नतें पूरी करनी चाहिए और पूरा ईद की तरह खुशी के साथ, बड़े एहतमाम के साथ जो है ना, मतलब कि इसको जुमे की तैयारी करनी चाहिए। तो ये दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहली कौमों को, किसी को इतवार, किसी को हफ्ता दिया, तो हमें जुमा दिया।
اللہ اکبر۔ تو آئیے بتانا یہ چاہتی ہوں کہ ہمیں تو آل ٹائم اللہ کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے، آل ٹائم، ہر وقت، ہر مہینہ، ہر سال، ہر لمحہ، اور ان میں جو کنسیپٹ ہیں وہ بھی وہی رکھنے چاہیے جو اللہ نے ہمیں دیے، خود ساختہ نہیں بنانے چاہیے۔ یہ واقعہ کربلا ایک سانخہ ہے، اور اس میں ہوا کیا تھا، سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی تھی، اور اس کے ریزنز کیا بنے۔ بعض کہتے ہیں یزید سورس ہے، یزید ظالم ہے، اس نے شہید کرایا، یہ وہ۔ ایسا نہیں ہے، یزید نے شہید نہیں کیا اور نہ شہید کرنے کا حکم دیا ہے، بلکہ یہ تو ان لوگوں میں سے ہے کہ قسطنطنیہ کی طرف جو بیڑا جا رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ سارے کے سارے جو ہیں مغفور لہم، انہیں سب کو اللہ نے بخش دیا ہے جو یہ اس حملے، اس جہاد میں جا رہے ہیں۔ اور ان کا لیڈر پتہ آپ کو کون تھا؟ یزید ہی تھا۔ یزید تہجد گزار ہے، ان کے بھائی بولتے ہیں، نیک آدمی ہے، لیکن انہوں نے یہ ظلم نہیں کیا جو ان کے سر لگایا جائے، یہ خود ساختہ تاریخ بنا لی گئی ہے۔ پتہ ہے وجہ کیا بنی تھی؟ امام حسین، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے شہید ہوئے تھے؟ کچھ لوگ ایسے اندر ظالم اکٹھے ہو جاتے ہیں، منافق اکٹھے ہو جاتے ہیں، جن کی وجہ سے معاملات بگڑتے ہیں۔ تو ان کے بھائی مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا، جن کو انہوں نے غالباً کئی لیٹرز بھیجے تھے، جس کے بعد وہ آنے پر ایگری ہوئے، اور وہ بھی حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر آ رہے تھے۔ جب وہ وہاں آئے تو وہ کوفہ والوں نے کیا کیا، ان کے ساتھ زیادتی کی، وہ بدل گئے اپنے قول سے، فعل سے، اور اس کے الٹ کرنے لگے، ظلم کرنے لگے، اور انہوں نے یہاں تک کہ ان کو شہید کر دیا۔ جب یہ ساری والی بات انہوں نے بھانپ لی نا، تو انہوں نے پھر پیغام بھیجا تھا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کہ انہیں بتا دیجئے یہاں پر ظالم لوگ بیٹھے ہیں، آپ ہرگز نہ آئیے گا، دھوکہ دے رہے ہیں، دھوکہ دیں گے، آپ نے نہیں آنا۔ لیکن ان کو نا میسیج مل نہیں سکا تھا۔ یہ جو ایک ظالم شخص ہے، اس نے جا کر ان کو روک دیا۔ شمیر غالباً ان کا نام ہے، شمر ان کا نام ہے۔ انہوں نے میسیج جانے ہی نہیں دیا اور ان کو شہید کر دیا، یہ شہید ہو گئے۔ اور اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آئے، اور پھر انہیں جب پتہ چلا تو انہوں نے پہلے تو مطلب کہ وہ چاہ رہے تھے کہ ہماری کوئی لڑائی نہ ہو، کسی طریقے سے معاملہ حل ہو جائے، چلیں میں یزید کی ہی تباہ کر لیتا ہوں، یا میں کہیں جہاد کے لیے چلا جاتا ہوں، ایسی کوئی سچویشن نکال لیتے ہیں۔ تو پھر آخر ان کو یہ پتہ چلا کہ آپ کے بھائی کو ان لوگوں نے شہید کر دیا ہے، تو کہنے لگے اب تو میں بدلہ لوں گا اپنے بھائی کا۔ تو وہ جو تھے ان لوگوں نے ظلم کیا اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا، اور یہ واقعہ کہاں ہوا تھا؟ کربلا میں، اور اس وقت یزید کوفہ میں تھا۔ یہ ظالموں نے ظلم کیا ہے، ان کو ڈرنا چاہیے، ان کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے۔ اور اس میں دیکھیں کتنی لمبی انہوں نے خود سی چینجنگ بنا لی، ایک چین سی بنا لی ہوئی ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ظلم کرنے والوں نے، سیدنا حسین رضی اللہ عنہ پہ ظلم کرنے والوں نے پہچان لیا کہ ہم ظالم ہیں، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، تو رونے لگے، افسوس کرنے لگے۔ اللہ کے سامنے گڑ گڑانا چاہیے نا، توبۃ نصوحہ کرنی چاہیے نا، ماتم تو نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں اگر ماتم ہوا بھی ہے تو 3 دن سے زیادہ تو نہیں ہے، کسی افسوس کا مطلب کہ نہیں منا سکتے۔ ہاں اگر کوئی عورت جس کا ہسبینڈ فوت ہو جائے 4 ماہ 10 دن وہ منا سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں، تو وہ اپنی پوری زندگی کیسے منا سکتے تھے؟ ان کو فالو کرتے ہیں، کبھی کرنا فالو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہیے، دیکھیں فالو کس کو کرے ہیں کہ ہم سوچ سے باہر ہے۔ بالا تر بات ہے کہ تم لوگوں نے تو شہید ہی نہیں کیا امام حسین کو، تم کیوں ماتم کرتے ہو؟ جنہوں نے شہید کیا انہوں نے سوری کی اللہ سے، چلیں ان کا انداز صحیح تھا یا غلط تھا وہ اللہ کے ساتھ معاملہ ہے، لیکن تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ تمہارا کیا قصور ہے کہ تم بھی آج پیٹتے جا رہے ہو، تم بھی آج ماتم منا رہے ہو، اور تم نے ایک دین بنا لیا ہوا اس کا، تمہیں ثواب لگتا ہے یہ کرنا، یہ کیوں ہے سب کچھ؟ اور یہ واقعہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آیا ہے، اور یہ دین کب بن گیا؟ کس نے بنا دیا؟ کس نے یہ ویلیو دی؟ کوئی نہیں دے سکتا۔
اللہ رب العزت نے دین کو کمپلیٹ کر دیا، دین کو مکمل کر دیا، اس میں تو وعدے گھاٹے کمی کوتاہی کی کوئی حاجت ہی نہیں رہی ہے۔ بس اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں صحیح والی سمجھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔